learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। आज से हम सूरह हूद शुरू करते हैं। सूरह हूद मक्का में नाजिल हुई। ये सूरत एक ही दफ़ा सूरत यूनस के बाद नाजिल हुई। इसमें 10 रुकू और 123 आयात हैं। ये सूरत जब नाजिल हुई हालात इंतहाई परेशान कुन और हिम्मत तोड़ने वाले थे। मक्का के दौरे दावत में इतनी मुश्किलात कभी नहीं आई थीं जितनी इस सूरत के नज़ूल से पहले पेश आईं, खुसूसन मेराज के वाक़े के बाद जब कुछ लोग मुर्तद हो गए और बाकी लोगों ने तूफ़ान बदतमीज़ी बर्पा कर रखा था। कुरैश ने आपकी दावत के मुकाबले में ज़्यादतियों की इंतहा कर दी। इस वजह से दावत पर जमूद की कैफियत तारी हो गई थी। इब्ने इसहाक कहते हैं कि हिशाम बिन उर्वा अपने वालिद उर्वा से रिवायत करते हैं कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर पर मट्टी डाली गई, आप अपने घर में दाखिल हुए। आपकी बेटियों में से एक उठी, वो मट्टी धोती जाती थी और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते जाते थे, बेटी मत रो, अल्लाह ताला तुम्हारे बाप का मुहाफिज है। इस मौके पर आपने फरमाया कि मेरे साथ कुरैश इस किस्म का सलूक तब ही कर सके जब अबू तालिब वफात पा गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हज़रत खदीजा और अबू तालिब की मौत के बाद मुश्किलात काफ़ी बढ़ गईं। आपने इस साल को आमिल हुज़न करार दिया। इन हालात में ये सूरत नाजिल हुई। इस दौर के हालात सूरत के माहौल से अच्छी तरह वाज़े हो जाते हैं। ये सूरत इस्लाम के असूल के बारे में है। इस सूरत में गुज़श्ता कौमों के वाक़यात, उनकी सरकशी और इस दुनिया में अल्लाह ताला के अजाब की वार्निंग है। मक्का के मुशरिकों को इससे इबरत हासिल करने की दावत दी गई है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस सूरत को तिलावत फरमाते थे तो आपके दिल पर इसका गहरा असर होता था। आपको मक्का वालों की सरकशी और अल्लाह ताला से बगावत की वजह से खौफ आता था कि कहीं उन पर अल्लाह ताला का अजाब ना नाजिल हो जाए। हज़रत इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप बूढ़े हो गए हैं। आपने फरमाया, मुझे हूद, वाक़िया, मुरसलात, नबा और तकवीर ने बूढ़ा कर दिया। जामिया तिरमिज़ी। शुरू करते हैं। अलिफ लाम रा किताबुन उहकिमत आयातुहु। अलिफ लाम रा एक किताब है जिसकी आयात पुख्ता की गई हैं। कतादा रहमतुल्लाह का कौल है कि अल्लाह ताला ने इसे बातिल के मुकाबले में मजबूत किया है, यानी इसकी आयात को मुहकम तरीके से बयान किया है। इसके अल्फाज और मानी मुहकम हैं और इसकी खबरें सच्ची हैं। सुम्मा फुस्सिलत फिर तफसील से बयान की गई हैं, यानी इसके मानी को बेहतरीन तरीके से खोल खोल कर बयान किया गया है। मिन लदुन हकीमिन कमाल हिकमत वाले की तरफ से, खबीरन पूरी खबर रखने वाले। इस किताब को उस हस्ती ने नाजिल किया है जो खबीर है, यानी हर चीज़ की खबर रखने वाला है। इंसानों को उनके इंजाम से खबरदार करने के लिए एक किताब भेजी है। कुरान पाक की हर आयत और हर सूरत अपने अंदर इंसान के लिए कोई ना कोई खबर लिए हुए है, और ऐसा क्यों ना हो, ये किताब उस ज़ात की नाजिल करदा है जिसका हर फेल हिकमत पर मबनी होता है और जो हर बात की खबर रखता है। आयात मुहकम करने से मुराद है कि किताब की आयात मजबूत की गई हैं, अगरचे वो ऐसे अल्फाज से बनी है जो लोगों की दस्तरस में है, लेकिन लोग ऐसी आयात बनाने से आजिज हैं। इस किताब का हर हुक्म बामकसद है और हर हिदायत इंसानों की ज़रूरत है। अल्लाह तअबुदू इल्लल्लाह, ये कि तुम अल्लाह ताला के सिवा किसी की इबादत ना करो। अल्लाह ताला ने किताब नाजिल की और पुख्ता अहकामात नाजिल किए, अहकामात को तफसील से बयान किया ताकि उसके सिवा तुम किसी की इबादत ना करो। उसके सिवा कोई माबूद हकीकी नहीं और उसके सिवा किसी की इबादत नफ़ा नहीं दे सकती। हर रसूल की वही दावत थी जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी। अल्लाह ताला ने फरमाया, वमा अरसलना मिन कब्लिका मिन रसूलिन इल्ला नूही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फअबुदून, और हमने आपसे पहले कोई रसूल नहीं भेजा मगर हम उसकी तरफ वही करते रहे कि बिलाशुबा मेरे सिवा कोई माबूद नहीं, चुनाचे तुम मेरी ही इबादत करो। सूरह अल अंबिया आयत 25। इन्ननी बिलाशुबा मैं लकुम मिन्हु, तुम्हारे लिए उसकी तरफ से नज़ीरुम व बशीर, एक डराने वाला और खुशखबरी देने वाला हूँ। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोगों से कह दो कि मैं अल्लाह ताला की तरफ से नज़ीर हूँ जो तुम्हें नाफरमानियों और बुतों की बंदगी से डराता हूँ। मैं दीन की मुखालफत करने वालों के लिए अल्लाह ताला के अजाबों से डराने वाला हूँ। हज़रत इब्ने अब्बास ने बयान किया कि जब आयत और आप अपने ख़ानदानी कराबतदारों को डराते रहिए नाजिल हुई तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ा पहाड़ी पर चढ़े और पुकारने लगे तो आपकी आवाज़ पर सब जमा हो गए। अगर कोई किसी वजह से ना आ सका तो उसने अपना कोई नुमाइंदा भेज दिया ताकि मालूम हो कि क्या बात है। अबू लहब कुरैश के दूसरे लोगों के साथ मजमे में था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें मुखातिब करके फरमाया कि तुम्हारा क्या ख्याल है अगर मैं तुमसे कहूँ कि वादी में पहाड़ी के पीछे एक लश्कर है और वो तुम पर हमला करना चाहता है तो क्या तुम मेरी बात सच मानोगे? सब ने कहा कि हाँ, हम आपकी तस्दीक करेंगे, हमने हमेशा आपको सच्चा पाया है। आपने फरमाया कि फिर सुनो कि मैं तुम्हें उस सख्त अजाब से डराता हूँ जो बिल्कुल सामने है। उस पर अबू लहब बोला,
تجھ پر سارے دن تباہی نازل ہو، کیا تو نے ہمیں اسی لیے اکٹھا کیا تھا؟ اسی واقعے پر یہ آیت نازل ہوئی کہ ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ گئے اور وہ برباد ہو گیا، نہ اس کا مال اس کے کام آیا اور نہ اس کی کمائی ہی اس کے آڑے آئی۔ صحیح بخاری 4770۔ وبشیرن، اور خوشخبری دینے والا، یعنی میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنے والوں اور عبادت اور اس پر یقین رکھنے والوں کو کہ وہی الہ ہے، ثواب کی خوشخبری دیتا ہوں۔ وَإِنِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ، اور یہ کہ اپنے رب سے بخشش مانگو، ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ، پھر اسی کی طرف پلٹ آؤ، یعنی اپنے پچھلے گناہوں کو چھوڑ دو، رب سے ان کی بخشش مانگو اور سچے دل سے توبہ کر لو۔ یُمَتِّعُکُم، وہ فائدہ دے گا تمہیں، متاعًا حسنا، اچھا فائدہ، الی اجل مسمی، ایک مقرر وقت تک، یعنی جب آپ اپنے رب سے استغفار کر کے توبہ کرو گے تو وہ تمہارے لیے دنیا کے رزق میں وسعت دے گا اور ایسا رزق دے گا جس سے تم فائدہ اٹھاؤ گے ایک مقرر وقت تک، یعنی اپنی وفات تک۔ اور اللہ تعالیٰ نے اس وعدے کا ذکر فرمایا سورہ نحل آیت 97 میں کہ جو شخص نیک عمل کرے، چاہے مرد ہو یا عورت، اور وہ مومن ہو، تو ہم اسے ضرور زندگی دیں گے، پاکیزہ زندگی، اور ہم ضرور بدلے میں ان کا اجر زیادہ اچھا دیں گے جو وہ عمل کرتے تھے۔ وَيُؤْتِي، اور وہ دے گا، كُلَّ ذِي فَضْلٍ، ہر صاحب فضل کو، فضلہ، اس کا فضل، یعنی وہ نیکی کرنے والوں کو اپنے فضل و کرم سے نوازے گا، انہیں ان کی پسندیدہ چیزیں عطا کرے گا اور ناپسندیدہ کو ان سے دور کر دیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ان کے حسن اعمال کی وجہ سے انہیں بہترین بدلہ عطا فرمائیں گے۔ وَإِن تَوَلَّوْا، پھر اگر تم پھر گئے، فَإِنِّي أَخَافُ، تو بے شک میں ڈرتا ہوں، عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ كَبِيرٍ، تم پر ایک بہت بڑے دن کے عذاب سے۔ اللہ تعالیٰ نے توبہ اور استغفار اور عبادت میں اخلاص سے منہ موڑنے والوں کو دھمکی دی ہے کہ اگر تم نے اس دعوت سے منہ موڑا تو قیامت کے دن عذاب پہنچے گا۔ إِلَى اللَّهِ مَرْجِعُكُمْ، اللہ تعالیٰ ہی کی طرف تمہارا لوٹنا ہے، وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اور وہ ہر چیز پر پوری قدرت رکھنے والا ہے۔ ہر ایک نے اللہ تعالیٰ کے پاس ہی لوٹ کر جانا ہے اور اسے اپنی زندگی کے اعمال کا حساب دینا ہے۔ وہ سب کو ان کے اعمال کا بدلہ دے گا، نیک اعمال پر اچھا بدلہ اور برے اعمال پر برا بدلہ ہے۔ اور بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر پوری قدرت رکھنے والا ہے، وہ اپنے اولیاء پر احسان کرنے کی اور اپنے دشمنوں سے انتقام لینے کی اور قیامت کے دن تمام مخلوقات کو لوٹانے کی پوری قدرت رکھتا ہے، اور یہ سخت ڈراوے کا مقام ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ تغابن آیت 7 میں، زعم الذین کفروا ان لن یبعثوا قل بلی وربی لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلک علی اللہ یسیر، اور جن لوگوں نے کفر کیا انہوں نے گمان کیا کہ وہ ہرگز نہیں اٹھائے جائیں گے۔ آپ کہہ دیجئے کیوں نہیں، میرے رب کی قسم تم ضرور اٹھائے جاؤ گے، پھر جو کچھ تم نے کیا تمہیں ضرور بتایا جائے گا، اور اللہ تعالیٰ پر یہ بہت آسان ہے۔ حضرت ابن عباس روایت کرتے ہیں کہ عاص بن وائل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک بوسیدہ ہڈی لے کر آیا، اسے ریزہ ریزہ کر کے کہنے لگا، اے محمد، کیا اللہ تعالیٰ اس ہڈی کو اس کے ریزہ ریزہ ہونے کے بعد دوبارہ زندہ کرے گا؟ آپ نے فرمایا، ہاں، اللہ تعالیٰ اسے دوبارہ زندہ کرے گا، وہ تمہیں موت دے گا، پھر تمہیں زندہ کرے گا، پھر تمہیں جہنم کی آگ میں ڈالے گا۔ مستدرک الحاکم 3606۔ الا، خبردار، انہم یثنون، بے شک وہ دوہرے کرتے ہیں، صدورہم، اپنے سینے، لیستخفوا منہ، تاکہ وہ اس سے چھپ جائیں۔ اللہ تعالیٰ نے مشرکوں کی گمراہی کے بارے میں وضاحت کی ہے کہ کفار مکہ کہا کرتے تھے کہ جب ہم اپنے دروازے بند کر لیں گے اور کپڑوں سے اپنے آپ کو ڈھانپ لیں گے اور اپنے سینوں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دشمنی کو چھپائے رکھیں گے تو کسے خبر ہوگی؟ بعض مفسرین نے کہا ہے کہ کفار مکہ حقیقی معنوں میں ایسے ہی کرتے تھے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس سے گزرتے تو اپنا منہ پھیر لیتے اور آپ کی طرف پیٹ کر لیتے اور کپڑے سے اپنا منہ ڈھانک لیتے تاکہ آپ کی کوئی بات ان کے کان میں نہ پڑ جائے۔ الا، خبردار، حین یستغشون، جس وقت وہ ڈھانپتے ہیں، ثیابہم، کپڑے اپنے، یعلم ما یسرون، وہ جانتا ہے جو وہ چھپاتے ہیں، وما یعلنون، اور جو وہ ظاہر کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے وضاحت فرمائی کہ رات کو جب آپ کپڑوں میں اپنے آپ کو لپیٹ لیتے ہو اسے بھی اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر کھلے قول اور چھپے فعل کا علم رکھتا ہے۔ انہ علیم بذات الصدور، بے شک وہ سینوں والی بات کو جاننے والا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ دلوں کے وسوسوں، خیالوں اور سوچوں کو بھی جانتا ہے، پھر سینوں کو موڑ کر اسے کیسے چھپا سکتے ہو۔ اس آیت کا مقصد اللہ تعالیٰ کے علم کی وسعت کو بیان کرنا ہے۔ سورہ البقرہ آیت 284 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ، اور جو تمہارے دلوں میں ہے اگر تم وہ ظاہر کرو یا اسے چھپاؤ، اللہ تعالیٰ تم سے اس کا حساب لے گا۔
اللہ تعالیٰ نظر انداز کرنے والوں کی حرکت کو سامنے لا کر غلطی کو واضح کرتے ہیں کہ جب وہ رات کو اپنے گھروں میں بستر پر لیٹے ہوتے ہیں تب بھی اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ہوتا ہے، اس وقت بھی وہ اس سے چھپ نہیں سکتے، وہ تو ہر کھلی اور چھپی بات کو جاننے والا ہے، تو ان کے پردے اللہ تعالیٰ کے علم کے سامنے کیا رکاوٹ بنیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کو تاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔